نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهدي الله فلا مضل له ومن يزلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قالوا يا رسول الله ومن يأبى قال من أتاني دخل الجنة ومن عساني فقد أبى رواه مسلم حاضرین مجلس دینی اور ملی بھائیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں تمام قسم کی حمد و ثنا بڑائی اور بزرگی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے اس کے بعد بے حد و حساب انگنت درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً آخری نبی سید الانبیاء شفیع المذنبین تاجدار بتحا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید حضرات گرامی ہمارا موضوع اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقی مفہوم انشاءاللہ آج کے اس پروگرام میں آج کے اس محفل میں اس موضوع پر جو میرے مرکزی نقطے ہوں گے سب سے پہلے اتباع رسول کا حقیقی مفہوم سمجھنے کے لیے ہم کتاب و سنت سے کچھ سوالات قائم کریں گے اور اس سوال کا جواب قرآن و حدیث سے آپ کے سامنے پیش کریں گے تاکہ حقیقی مفہوم آپ کے ذہنوں میں نقش ہو جائے اس کے بعد اس کی اہمیت کیا ہے اتباع رسول کی اہمیت کو بتانے کے لیے کچھ نقطے کچھ پوائنٹ آپ کے سامنے رکھوں گا اس کے بعد اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فائدے کیا ہیں اور اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑنے پر نقصانات کیا ہوں گے اس پوائنٹ کو بھی میں انشاءاللہ کچھ نکات میں بیان کروں گا اور لاسٹ میں چل کر کے صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگی اور جیونی سے کچھ مثالیں میں قرآن و حدیث سے پیش کروں گا کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کس طرح کیا ہے اور ہمیں نبی کی اتباع کس طرح کرنا ہے یہ مرکزی نقطے ہیں یہ پوائنٹس ہیں یہ اپنے ذہنوں میں نقش کر لیجئے انشاءاللہ یہ اہم باتیں آپ کے سامنے پیش ہوں گی آئیے سب سے پہلے ہم سوال قائم کرتے ہیں کہ کیا ہر مسلمان کے اوپر لازم ہے فرض ہے ضروری ہے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع پیروی یہ سوال قائم کرتے ہیں اس سوال کا جواب قرآن اور حدیث سے ہم تلاش کرتے ہیں تو قرآن و حدیث سے ہمیں جواب ملتا ہاں ہر مسلمان پر لازم ہے ضروری ہے فرض ہے جس طرح ہم نے ابھی نماز ادا کی ہے ہمارے اوپر فرض جس طرح ہم رمضان کے مہینے میں روزہ رکھتے ہیں روزہ رکھنا فرض جس طرح اللہ نے ہمیں مال اور دولت دے رکھا ہے تو پوری زندگی میں ایک مرتبہ حج کرنا فرض ایسے ہی اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرنا ہمارے اوپر فرض ہے
دلیل آئیے قرآن کریم سورہ حشر آیت نمبر 7 کھولیے. وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے سورہ حشر آیت نمبر 7 میں، اے لوگو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ دیں اسے لے لو، جس سے منع کر دیں اس سے رک جاؤ. واتقوا اللہ، اپنے دل میں اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کرو، کیونکہ اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. اس آیت کریمہ سے بالکل یہ بات صاف ہو گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم، ضروری اور فرض ہے. آئیے ایک دوسری آیت بھی پیش کر دیں تاکہ بات کھل کر کے بالکل ہمارے سامنے آ جائے. یہ آیت کریمہ جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں، یہ سورہ نساء آیت نمبر 61 ہے. اور اس آیت کریمہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو کس طرح اللہ کی اتباع کے ساتھ لازم اور ملزوم بتایا گیا ہے. اس آیت کریمہ سے آپ کے ذہن میں بالکل بات سمجھ میں آ جائے گی کہ آخری فیصلہ، آخری اتباع اگر کسی کی ہوگی تو وہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے اللہ کے بعد، اور کسی کی اتباع لازم، ضروری اور فرض نہیں ہے ہمارے اوپر، الا کہ وہ کتاب و سنت کی روشنی میں کوئی بات رکھے، تب ہم جا کر کے اس کی اتباع اور پیروی کر سکتے ہیں. دلیل دیکھیں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَإِلَى الرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں اہل ایمان کو خطاب کیا ہے. پورا قرآن مجید آپ پڑھ جائیے، اللہ نے کہیں پر پوری دنیا کے انسانوں کو خطاب کیا یا ایوہ الناس کہہ کر کے، کہیں پر اللہ نے صرف کافروں کو، اللہ کے نافرمانوں کو خطاب کیا قل یا ایہا الکافرون کہہ کر کے، کہیں پر یہود و نصارہ کو اللہ نے یا اہل الکتاب کر کے خطاب کیا، لیکن اللہ نے یہاں پوری دنیا کے لوگوں کو خطاب نہیں کیا. یہاں اللہ نے اللہ کے نافرمانوں کو خطاب نہیں کیا، اللہ نے اپنے نافرمانوں کو، اور اسی طریقے سے یہود و نصارہ کو خطاب نہیں، اہل ایمان سے خطاب ہے. اہل ایمان سے اللہ یہ میسج اور پیغام دینا چاہ رہا ہے، کیا اے لوگو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. غور کریں آپ لفظ پہ، اللہ کی اطاعت کریں، اللہ کی پیروی کریں، اللہ کی بات مانیں، اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانیں. وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو حاکم وقت ہیں، یا مختلف تفسیروں کو ملا کر کے تمہارے عالم فقیہ جو مفتی ہیں ان کی بھی بات مانو. پوری تفسیر ملا کر کے میں آپ کے سامنے خلاصہ ایک نچوڑ دے رہا ہوں، لیکن آگے دیکھیں، آگے دیکھیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَإِلَى الرَّسُولِ، لیکن اگر دین کے معاملے میں کوئی لڑائی ہو جائے تو آپ اللہ اور اس کے رسول کی طرف، کتاب و سنت کی طرف، قرآن اور حدیث کی طرف اپنے بات کو لوٹائیں گے. اس وقت کسی کی اتباع ضروری اور لازم نہیں، صرف کتاب و سنت کی اتباع، صرف اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم اور ضروری آپ کے لیے ہوگی. ذَلِكَ خَيْرٌ وَحَسَنُ تَعْوِيلًا، یہی آپ کے حق میں بہتر ہے، اور یہی تعویل اور تفسیر کے اعتبار سے بھی بہتر ہے. اس آیت کریمہ میں غور کریں، اللہ نے اطیعوا کا لفظ اللہ کے ساتھ ذکر کیا ہے، اطیعوا اللہ. رسول کا جب ذکر آیا تو اطیعوا الرسول، لیکن اولو الامر کا ذکر آیا تو اطیعوا کا لفظ، اطاعت اور پیروی کا لفظ اللہ نے اس آیت میں ذکر نہیں کیا. حکمت کیا ہے؟ مفسرین نے وہ نقطہ بتایا ہے کہ دراصل جو عالم ہے، جو فقیہ اور مفتی ہے، اس کی بات جب مانی جائے گی، جب وہ قرآن اور حدیث کے موافق اپنی بات کہے، جب کتاب و سنت کی روشنی میں اپنی بات رکھے. اگر قرآن و حدیث کے مخالف اس کی بات ہے، کتنا بڑا مفتی ہے، کتنا بڑا مولوی ہے، کتنا بڑا محدث ہے، کتنا بڑا فقیہ ہے، اس کی کوئی بات نہیں مانی جائے گی. یہ نقطہ اور پوائنٹ ہے. اس آیت کریمہ سے صاف ہو گیا کہ ہر حال میں مسلمانوں کے اوپر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم اور ضروری ہے. آئیے، بہت ساری آیتیں ہیں لیکن
ٹائم کا بھی لحاظ رکھنا پڑے گا، ہر نقاط کو آپ کے سامنے بیان بھی کرنا ہے، اس لیے دو دلیلیں انشاءاللہ کافی ہے۔ اب آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ایک حدیث ہم دیکھ لیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی پیروی ہر مسلمان پر فرض ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اعطانی فقد اطاع اللہ ومن یعصنی فقد عصى اللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی گویا اس نے اللہ کی اطاعت کی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی کوئی بات اپنی من سے، اپنے دل سے نہیں بتاتے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، سورہ نجم آیت نمبر 2, 3, 4 پڑھتے جائیے۔ اللہ نے اس پر اعلان کیا ہے کہ ہمارے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک آسمان سے کوئی وحی نہیں آتی، جب تک اپنے من سے، اپنے دل سے کوئی بات نہیں بتاتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کہا من اعطانی فقد اعطا اللہ، اگر کوئی شخص میری اتباع کرتا ہے تو گویا وہ اللہ کی اتباع کرتا ہے، کیونکہ میرے نبی ساری باتیں اللہ کے جانب سے بتاتے ہیں دین کی، اپنے من سے کوئی بات نہیں بتاتے ہیں۔ ومن یعصنی فقد عصى اللہ، اور اگر کوئی میری نافرمانی کر دے، میری اتباع نہ کرے، گویا کہ وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے۔ اس حدیث سے بات کلیئر ہو گئی کہ ہر مسلمان پر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم اور ضروری ہے۔ یہ پہلا سوال تھا، اس کا جواب ہو گیا۔ اب آئیے دوسرا سوال قائم کرتے ہیں، کس جگہ، کہاں پر آپ کی اتباع لازم ہے؟ جواب، زندگی کے ہر موڑ پر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم ہے، چاہے دین کا معاملات ہو، چاہے عبادات کا معاملہ ہو، چاہے اخلاقیات کا معاملہ ہو، چاہے تجارت اور بزنس کا معاملہ ہو، چاہے شادی بیاہ کا مسئلہ ہو۔ زندگی کے ہر موڑ پر، زندگی کے ہر شعبے میں جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم اور ضروری ہے۔ دلیل سورۃ الاحزاب آیت نمبر 21 آپ کھولیے، اللہ نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا۔ یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے، آئیڈیل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہبر ہے، امام ہے، پیشوا ہے، اگوا ہے تمہارے لیے۔ ہر اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری جیونی ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ ہے۔ کس کے لیے؟ جو آخرت کے دن پر یقین رکھتا ہے، جو اللہ کے ذات پر یقین کرتا ہے، آخرت کے دن پر یقین ہے، اور جو اللہ کا ذکر کثیر کرنے والا ہے، ایسے شخص کے لیے۔ گویا کہ اس آیت کریمہ نے صاف کر دیا ہے کہ صرف نماز میں نہیں اللہ کے رسول نماز کیسے پڑھتے تھے، صرف زکوٰۃ میں نہیں اللہ کے رسول کتنے مال میں زکوٰۃ دیتے تھے، صرف حج میں نہیں اللہ کے رسول نے حج کیسے کیا ہے۔ آج ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع حقیقی مفہوم نہ سمجھنے کی وجہ سے لوگ نمازوں میں مولوی صاحب سے مسئلہ پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے نماز کیسے پڑھا، روزے کے بارے میں مسائل پوچھے جاتے ہیں، زکوٰۃ اور حج کے بارے میں مسائل پوچھے جاتے ہیں، لیکن جب شادی بیاہ کی باری آتی ہے کہتے ہیں ہمارے دادا پردادا تو ایسے ہی کرتے تھے، یہ رسم و رواج تھے ہمارے خاندان کے، ہم اسی بنیاد پر اپنی شادی کریں گے، ہم اپنی بزنس اور تجارت کو یہود و نصارہ کے طریقے پر چلائیں گے۔ اللہ اکبر، مسلمانوں اتباع اس کا نام نہیں ہے، اتباع کا حقیقی مفہوم یہ نہیں ہے۔ اتباع کا حقیقی مفہوم یہ ہے کہ زندگی کے ہر شعبے میں، چاہے اٹھنا ہو، چاہے بیٹھنا ہو، چاہے چلنا ہو، چاہے مقیم ہوں، چاہے مسافر ہوں، چاہے شادی بیاہ کر رہے ہوں، چاہے تجارت اور بزنس کر رہے ہوں، ہر شعبے میں جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنا کام کرنا، یہ اتباع سنت کا حقیقی مفہوم ہوگا۔ وہ شخص خوش نصیب ہوگا جو اپنی پوری جیونی کو، زندگی کے ہر شعبے کو جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے موافق اور مطابق کر لے۔ یہ سوال ہو گیا۔ اب آئیے تیسرا سوال ہم قائم کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیسے کرنی؟ پہلا سوال تھا ہر مسلمان پر لازم اور فرض ہے، دوسرا سوال زندگی کے ہر شعبے میں آپ کی اتباع ہوگی، تیسرا کیسے کریں گے اللہ کے رسول کی اتباع؟ اس سوال کا جواب قرآن نے دیا ہے، ہو بہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، من و عن کریں گے، بغیر کسی کمی بیشی کے۔ نہ تو ہم دین میں کوئی کمی کر سکتے ہیں، نہ کوئی زیادتی کر سکتے ہیں، افراط و تفریط کی ضرورت نہیں ہے دین میں،
منو عن جیسے اللہ کے رسول نے جو چیز بتائی ہے ایسے ہی اللہ کے رسول کو بات کو مان لینا, آپ کی اتباع کر لینا, یہ ہے اصل مقصود. دلیل آئیے سورہ حجرات آیت نمبر ایک پڑھیے. اللہ رب العالمین نے اس میں کیا کہا, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے لوگو, اے ایمان والو, سنو, اللہ اور کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو. اسلام میں حد بندیاں ہیں, سرحد ہیں, بارڈر ہیں, اس بارڈر کے موافق ہی آپ کو کام کرنا ہے. اگر آپ نے دین میں کمی اور بیشی کی, آپ کی خیر نہیں ہے. اللہ کا ڈر پیدا کرو, اللہ سننے والا اور اللہ جاننے والا ہے. آئیے صحیح مسلم کی ایک حدیث سے اندازہ لگائیں کہ ایک آدمی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع من وعن کرتا ہے, ہو بہو کرتا ہے, بالکل جیسے نبی نے بتایا ہے ویسے کرتا ہے, تو کتنا بڑا فائدہ لے کر کے دنیا سے جاتا ہے, کتنا بڑا فائدہ دنیا میں اسے حاصل ہوتا ہے. صحیح مسلم کی حدیث, طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں جاء رجل من اہل نجد سائر الراس یسمع دوی صوتہ ولا یفقہ ما یقول حتی دنا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیدہ ہوا یسأل عن الاسلام. طلحہ بن عبید اللہ کہتے ہیں ایک آدمی دیہات کا رہنے والا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچتا ہے. دیہات کا رہنے والا تھا اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور سے کچھ سوال کر رہا ہے, دور سے اللہ کے نبی سے کچھ پوچھ رہا ہے. صحابی کہتے ہیں اس کے بھن بناہٹ کی آواز تو آ رہی تھی لیکن وہ کیا کہہ رہا ہے اس کو ہم نہیں سمجھ پا رہے تھے. حتی دنا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ گیا, تب ہم نے جانا یسأل عن الاسلام, وہ شخص اسلام کے بارے میں سوال کر رہا ہے. اللہ کے رسول نے سمجھایا کہ خمس صلوات فی کل یوم و لیلہ, اے اسلام کے بارے میں پوچھنے والا شخص سن, اسلام یہ ہے کہ پانچ ٹائم کی نماز پابندی اور وقت کے ساتھ پڑھو دن و رات میں. اس نے کہا اللہ کے رسول اس کے علاوہ اور بھی کچھ؟ آپ نے کہا ہاں, اگر نفلی نماز تو پڑھنا چاہے. پھر حدیث میں ہے اللہ کے رسول نے اسے رمضان کے مہینے کے بارے میں بتایا, پھر زکوٰۃ کے بارے میں بتایا, پھر آدمی جانے لگا. فلما ادبر الرجل قال والله لا ازيد على هذا ولا انقص فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم افلح ان افلح ان صدقا. وفي روايه اگر اس نے وعدے کے مطابق کام کیا تو میں اسے کامیابی کی گارنٹی دیتا ہوں, افلح انجح, کامیاب ہو جائے گا, یہ جنت اسے مل جائے گی, یہ شخص ہمیشہ دنیا کی پریشانیوں سے دور ہو جائے گا اگر اس نے وعدے کے مطابق سچی بات کہی ہے. اللہ اکبر, غور کریں آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو کہ دین اتباع رسول کا حقیقی مفہوم کب ہوگا, جب من عن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہم مان لیں گے. اب آئیے اتباع رسول کی اہمیت کیا ہے. آج اتباع رسول کی اہمیت نہ سمجھنے کی وجہ سے لوگ غلطیاں کر جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع چھوڑ کر آپ کے امتیوں کی اتباع اپنے اوپر لازم اور ضروری سمجھتے ہیں, اپنے گلے میں تقلید کا پٹا لٹکانا ضروری اور لازم سمجھتے ہیں. یہ دراصل غلطی یہاں ہے کہ ہم نے اتباع رسول کی اہمیت کو سمجھا نہیں. آئیے اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت کو بھی میں آپ کے سامنے واضح کر دوں, پھر فائدے اور نقصان میں آپ کو بتاؤں گا. اہمیت دیکھیے, اتباع رسول کی پہلی اہمیت, اس کے بغیر آپ کا کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا. اللہ اکبر, آپ کتنی ہی نماز پڑھ لیں, آپ کتنے ہی روزہ رکھ لیں, کتنے صدقے اور خیرات کر لیں, کتنی ہی نیکیاں کر ڈالیں, جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں ہے, آپ کا کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. دلیل دیکھو, دلیل میں سمجھاتا ہوں. کیونکہ عمل کے قبول کے لیے دو شرط ہیں, بنیادی شرط ہے. پہلی شرط یہ ہے کہ عمل کے اندر اخلاص ہونا چاہیے, یعنی وہ کام خالص اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہم کریں. دلیل سورہ بینہ آیت نمبر پانچ پڑھیں, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. اللہ نے حکم کیا دیا, انہیں حکم دیا گیا خالص اللہ کی عبادت کریں. اخلاص میں یہ بھی شامل ہے کہ کسی طریقے سے ریا, نمود اور شہرت طلبی نہ ہو, کیونکہ اگر ہم نے کوئی کام
دکھاوے کے لیے کیا، شہرت کے لیے کیا، ریا و نمود کے لیے کیا، یقین مانیے بجائے اس کے کہ وہ کام ہمیں جنت میں لے جائے ہمیں جہنم میں لے جائے گی۔ دلیل صحیح مسلم کی وہ روایت پڑھیں جس حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اول الناس یقضى علیہ یوم القیامہ رجل استشهد فأتي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيه قال قاتلت فيك حتى استدهشت قال كذبت ولكنك فعلت ليقال لأن يقال جريء فقد قيل ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيه قال تعلمت العلم وقرأت فيك القرآن قال كذبت تعلم العلم ليقال هو عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار ورجل وسع الله عليه وآتاه من أصناف المال كله فأتي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيه قال ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها قال كذبت ولكنك فعلت ليقال جواد فقد قيل ثم أمر به فصحب على وجهه حتى ألقي في النار رواه مسلم۔ صحیح مسلم کے اندر ہے، یہ لمبی حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، امام مسلم ایسے ہی اپنے صحیح مسلم کے اندر لائے ہیں۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں قیامت کے دن جب فیصلہ کیا جائے گا سب سے پہلے ایک شہید کو لایا جائے گا، اللہ پوچھے گا شہید یہ نعمتیں تجھے دنیا میں ملی ہوئی تھی، بتا ان نعمتوں کے بدلے میں تم نے کیا کیا؟ وہ کہے گا اللہ میں نے اپنی پوری جان کو قربان کر دی۔ اللہ کہے گا ہاں لیکن تو نے اس لیے جان کی قربانی دی تھی تاکہ لوگ تجھے کہیں بڑا بہادر ہے، اللہ کے راستے میں جان دے دی، یہ پیچھے تیرے یہ چیز تھی تیرے ذہن میں، بہادری کے خاطر تو یہ کام کر رہا تھا۔ پھر ایک مولوی صاحب کو لایا جائے گا، ایک عالم صاحب کو، ایک قاری صاحب کو لایا جائے گا، اللہ پوچھے گا تمہیں علم دین ہم نے دیا تھا قرآن کے، تم اچھے قاری تھے، لوگ تمہیں دنیا میں بہت اچھا عالم کہا کرتے تھے، تم نے کیا کیا، اس سے کیا فائدہ اٹھایا؟ وہ کہے گا اللہ میں نے علم سکھایا، قرآن پڑھایا۔ اللہ کہے گا نہیں، مولوی اس لیے بنے تھے تاکہ لوگوں کو بتائیں ہم بھی مولوی ہیں، قاری اس لیے بنے تھے تاکہ لوگوں کو بتائیں ہم بھی قاری صاحب ہیں، یہ شہرت طلبی تھی، یہ ریا نمود تھی۔ پھر ایک سیٹھ جی کو لایا جائے گا، ایک مالدار صاحب کو لایا جائے گا، ایک چودھری جی کو پیش کیا جائے گا، اللہ نے جس کو خوب مال دولت دے رکھی ہوگی، اللہ پوچھے گا بہت مال ملا تھا سیٹھ جی آپ کو، آپ نے مالوں سے کیا کیا؟ وہ کہیں گے اللہ میں نے اسلامک سینٹر میں بھی خوب لگایا، اللہ میں نے مسجدوں میں بھی لگایا، اللہ مدرسوں میں بھی لگایا، اللہ دین کی جہاں جہاں خبر مجھے ملی میں نے سب جگہوں پہ لگا دیا۔ اللہ کہے گا جھوٹا تو اس لیے لگایا، لوگ کہیں سیٹھ جی بڑے مالدار ہیں، سیٹھ جی بہت لگاتے ہیں، ریا نمود شہرت کے لیے، نام کے لیے۔ اللہ حکم دے گا اے فرشتوں ان تینوں کو پکڑو، منہ کے بل گھسیٹ کر کے جہنم میں ڈال دو۔ میرے بھائیوں سوال یہ قائم ہو رہا ہے، کیا اللہ کے راستے میں جان دے دینا، کیا علم دین حاصل کرنا، کیا قرآن کا حافظ بننا، کیا اللہ کے راستے میں مال کا خرچ کرنا غلط ہے؟ نہیں، غلطی کیا تھی کہ اس نے جان دی اللہ کے لیے نہیں، اخلاص نہیں دکھاوے کے لیے، اس نے علم دین حاصل کیا یا اس نے قرآن کو حفظ کیا دکھاوے کے لیے اللہ کے لیے نہیں، یا مال کو دیا دکھاوے کے لیے اللہ کے لیے نہیں۔ اس لیے پہلی شرط ہے کسی بھی عمل کے قبول کے لیے ہمارے عمل میں اخلاص ہونا چاہیے، دوسری شرط یہ ہے کہ وہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے موافق ہونا چاہیے، آپ کی اتباع ضروری ہے، آپ کے موافق وہ عمل ہونا چاہیے، اگر آپ کے موافق عمل نہیں ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ دلیل صحیح بخاری، عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احدث فی امرنا، وفی روایہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد۔ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دین میں کوئی ایسا کام کرے، کوئی ایسا حکم دے، کوئی ایسا عمل کرے جس میں میری مہر نہیں ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں ہے، مدینے والے کا کوئی حکم نہیں ہے اس میں، تو اس کا وہ عمل کتنا ہی اچھا ہو اس کے منہ پر مار دیا جاتا ہے، ایسے عمل سے کچھ نہیں ملنے والا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں اتباع سنت کی اہمیت کو سمجھیں، پہلی اہمیت کہ اس کے بغیر کوئی بھی عمل قبول نہ ہوگا، دوسری اہمیت دیکھیں اتباع سنت کی، آپ قرآن نہیں سمجھ سکتے بغیر اتباع سنت کے۔ آج ایک فرقہ اہل قرآن
بنا ہوا دندنائے پھر رہا ہے وہ سمجھتا ہے کہ ہم بہت اچھا کر رہے ہیں حدیثوں میں ضعیف حدیثیں بھی ہیں حدیثوں میں موضوع اور من گھڑت حدیثیں بھی ہیں حدیثوں میں شک و شبہات بھی ہیں حدیثیں بعد میں لکھی گئی ہیں قرآن تو اللہ کی کتاب ہے اس کی گارنٹی اللہ کے پاس ہے اللہ رب العالمین نے اس کی گارنٹی لے رکھی ہے کہ ہم اس میں کسی طریقے سے رد و بدل نہیں کرنے دیں گے عوام کو یہ جھانسا دیتے ہیں عوام بیچاری بولی بالی ان کے اس میں آ جاتی ہے کہ ہاں یہ تو بہت اچھی بات ہے ہم اہل قرآن بن گئے ہم قرآن کو ہی مانیں گے اور اللہ کے نبی کی حدیثوں کو نہیں مانیں گے نعوذ باللہ ان لوگوں سے سوال قیام کیا جائے کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے بغیر قرآن کریم تم سمجھ سکتے ہو قیامت تک نہیں سمجھ سکتے ہو جب صحابیوں نے بغیر اتباع سنت کے قرآن کو نہیں سمجھا تم مولی کے کھیت تمہاری کیا حیثیت ہے تمہاری کیا حقیقت ہے تمہارے پاس کیا نالج و علم ہے جو جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے انہوں نے بھی اللہ کے نبی سے جب پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جب جا کے قرآن ان کے ذہنوں میں بیٹھا اور تم آج کہتے ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو نہیں مانیں گے نبی کی اتباع نہیں کریں گے دلیل آئیے قرآن سے میں آپ کو سمجھاتا ہوں قرآن آپ کھولیں سورہ بقرہ آیت نمبر 187 پڑھتے جائیں اللہ رب العالمین نے روزے کا احکام بیان کیے ہیں وَقُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْتُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْتِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ اللہ نے کہا کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ صبح کا سفید دھاگا کالے دھاگے سے ظاہر ہو جائے ایک صحابی عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی میں اپنے بستر کے نیچے دو دھاگے رکھتا ہوں ایک کالا دھاگا ایک سفید دھاگا اس کے بعد میں صبح تک دیکھتا ہوں کہ شاید اس میں فرق ہو جائے کیونکہ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ سفید دھاگا صبح کا دھاگا کالے دھاگے سے ظاہر ہو جائے تو شاید دھاگا میں پہچان جاؤں اس تک سحری کرتا رہوں گا لیکن فرق نہیں ہوا یہ زمانہ ٹیوب لائٹ اور لائٹوں کا نہیں تھا وہ اندھیری راتیں ہوا کرتی تھی فرق نہیں کر پائے آخر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اللہ کے رسول سے پورا واقعہ بیان کیا اللہ کے رسول مسکرائے کہا اے صحابی اس کا مطلب یہ نہیں یہاں خیت الابیض سے مراد دن کا حصہ ہے اور خیت الاسود سے مراد رات کا حصہ ہے یعنی رات کے حصے میں کھائیے پیجئے اور دن کے حصے میں کھانے پینے سے اپنے آپ کو رک جائیے پتا چلا کہ جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہمارے اوپر نہیں آئے گی جب تک اتباع سنت کو ہم لازم نہیں پکڑیں گے اتباع رسول کو ضروری نہیں سمجھیں گے تب تک ہم قرآن کریم کو بھی صحیح انداز میں نہیں سمجھ سکتے ہیں یہ اہمیت ہے تیسری اہمیت آئیے دیکھتے ہیں تیسری اہمیت دین مکمل نہیں ہو سکتا ہے بغیر اتباع رسول کے کہاں آپ جا رہے ہیں کہاں آل قرآن بن رہے ہیں کہاں اپنے خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ ہم تو قرآن کے ماننے والے ارے دین ہی مکمل نہیں ہو سکتا کیوں کیونکہ اکثر مسائل قرآن کریم میں جو بیان نہیں ہے وہ جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے بہت سارے مسائل ہیں آئیے قرآن سے ہی مثال دے کر کے میں سمجھا دیتا ہوں قرآن کریم آپ پڑھیں سورہ نور آیت نمبر 2 پڑھیں اللہ رب العالمین نے کیا کہا اللہ رب العالمین نے کہا الزانیت والزانی فجلدو کل واحد منہما مئت جلدہ سورہ نور میں کیا کہا اللہ نے اگر زنا کرنے والی عورت ہو یا مرد ان میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگائے جائیں مئت جلدہ کا لفظ آیا ہے ابن ماجہ کے اندر اللہ کے نبی کی حدیث دیکھیں البکرو بالبکری اللہ کے نبی نے کہا اگر باکرا ہے شادی ابھی نہیں ہوئی ہے باکرا اس کو کہتے ہیں شادی نہیں ہے غیر شادی شدہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا اس کو 100 کوڑے لگائے جائیں نفی و سینا ایک سال کے لیے شہر سے بھگا دیا جائے جلا وطنی کر دیا جائے اور اگر السیب بالسیب اور اگر سیبہ شادی شدہ زنا کا مرتکب ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا جلد میاں والرجم اسے 100 کوڑے بھی مارے جائیں اور عام پبلک کے سامنے گڑھا کھود کر کے پتھروں سے مار مار کے ہلاک کر دیا جائے اب بتائیے قرآن تو کہہ رہا ہے چاہے شادی شدہ ہو چاہے غیر شادی شدہ ہو دونوں کو 100 کوڑے ماریے اور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بتا رہا ہے کہ اگر شادی نہیں ہوئی ہے تو فرق ہے اور اگر شادی ہو چکی ہے تو الگ سزا ہے پتا چلا جب تک ہم جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی اتباع نہ کریں گے تب تک ہم مکمل دین کو نہیں سمجھ سکتے اب آئیے آخری بات اتباع سنت کی اہمیت کے تعلق سے ایک چوتھا پوائنٹ چوتھا نقطہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کا ذریعہ ہوگا سبب ہوگا اگر ہم نے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں کی آپ کو چھوڑ کر کے کسی اور کو اپنا امام بنا لیا
کسی اور کا پٹا اپنے گلے میں ڈال لیا، کسی اور کے مطابق نمازیں پڑھنا شروع کر دیا، کسی اور کے مطابق اپنے احکامات شروع کر دیے، یقین مانیے یہ چیز جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ناراضگی کا ذریعہ بنے گی۔ دلیل لمبی روایت، امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مسند دارمی کے اندر اس روایت کا ذکر کیا ہے، لمبی روایت ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مشہور صحابی ہیں، ان کا واقعہ ہے، بہت پیارا واقعہ ہے، بہت زبردست واقعہ ہے۔ مسلمانوں غور سے سنو، آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہم کر رہے ہیں، کتنے خوش نصیب ہیں اور کتنے غلط فہمی میں ہمارے وہ بھائی ہیں جو اتنے بہترین رہبر رہنما ہمیں ملے، اس کے باوجود ان کو چھوڑ کر کسی اور کی اتباع، کسی اور کی پیروی، کسی اور کا پٹا اپنے گلے میں لٹکا کے پھر رہے ہیں، کتنے بدنصیب ہیں وہ مسلمان۔ آؤ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ کہیں سے پا جاتے ہیں؟ آپ کو معلوم ہے تورات یہ آسمانی کتاب ہے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ کتاب نازل ہوئی ہے، جاء بنسخۃ من التوراۃ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نسخہ تورات کا لے کے آتے ہیں، فجعل یقرأ، پڑھنا بھی شروع کر دیتے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب پڑھتے جا رہے ہیں تورات کا نسخہ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدلتا جا رہا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبیوں کے بعد سب سے بہتر ہیں، وہ اس مجلس میں موجود ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غارے یار ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہلے ایمان لانے والے مرد ہیں، وہ ابو بکر صدیق مجلس میں موجود ہیں۔ اللہ کے رسول کے چہرے انور کو دیکھا، کہا ما ترا بوجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے عمر بن خطاب تم تورات پڑھ رہے ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ تو دیکھو۔ جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھا، کیا کہا؟ رضیت باللہ ربًا وبالاسلام دینًا وبمحمد النبیا، اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے نبی، غلطی ہو گئی، میں نہیں سمجھ سکا، میں بطور رب کے اللہ سے راضی ہوں، بطور دھرم کے دین اسلام سے راضی ہوں، بطور نبی کے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے راضی ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پہ کیا کہا تھا؟ مسلمانوں ذہنوں میں بیٹھاؤ، آج کہاں تم بھٹک رہے ہو، اللہ کے نبی کا وہ جملہ دیکھو، کتنا تیخا جملہ تھا۔ اللہ کے نبی نے کہا، والذی نفسی محمد بیدہ لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہم وترکتمونی لزللتم عن سواء سبیلی ولو کان حیاً وادرک نبوتی لاتبعنی، اے لوگو، اگر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ جائیں مجھے چھوڑ کر کے، موسیٰ کی نبوت کا اقرار کر لو، موسیٰ نبی کے ہاتھ پر بیعت کر لو، ان کی اتباع شروع کر دو، لزللت من سواء السبیل، سیدھے راستے سے، مستقیم جو راستہ ہے، جنت کی طرف جو لے جانے والا راستہ ہے، اس راستے سے تم بھٹک جاؤ گے، ولو کان حیاً ادرک نبوتی لتبانی، اگر موسیٰ بھی زندہ ہوتے، میری نبوت پاتے، تو میری نبوت کے اقرار کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا ان کے پاس۔ اللہ اکبر، اتباع سنت کی اتنی بڑی اہمیت ہے کہ ہمارے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد اب کسی نبی کی نہیں چلے گی۔ افسوس ایسے لوگوں پر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کی چلاتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ امتی جن کی نبی کے پر کے برابر کوئی حیثیت نہیں ہے، ایسے لوگوں کا پٹا اپنے گلے میں ڈالتے ہیں، ایسے لوگوں کی تقلید اپنے اوپر لازم قرار دیتے ہیں۔ افسوس ہے ایسے مسلمانوں پر، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا پڑھا اور عمل کسی اور کے موافق کر رہے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں نصیحت پکڑو، یہ اہمیت ہے اتباع سنت کی، کہ ہم اگر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم نہیں پکڑیں گے، یقین مانیے کل قیامت کے دن ہمیں جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی نہیں ملے گا، ہمیں کل قیامت کے دن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے جگہ نہیں ملے گی، ہمیں کل قیامت کے دن جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہیں ملے گی۔ وہ بدنصیب ہے جو ہمارے نبی کو یہ سب ساری چیزیں دی جائے، اس کے باوجود بھی یہ ساری چیزیں اسے نہ ملے، یہ اہمیت تھی میرے بھائیو۔ اب آئیے فائدے کی طرف ہم چلتے ہیں، اگر ہم جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، فائدے کیا، بینیفٹ دیکھیے، آج کی دنیا نا بینیفٹ پر بھاگتی ہے، فائدہ فائدہ فائدہ۔ آئیے فائدہ میں بھی بتا دوں تاکہ آپ کے ذہنوں میں پوری طریقے سے اتباع رسول کا جو حقیقی مفہوم ہے وہ بیٹھ جائے، فائدہ کیا ہوگا، آئیے فائدہ دیکھتے ہیں۔ پہلا فائدہ، اللہ کے لاڈلے بن جاؤ گے، اللہ کے چہیتے بن جاؤ گے، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا۔ اللہ اکبر، وہ مسلمان خوش نصیب جس سے اللہ محبت کرنے لگے۔ آج دنیا کا کوئی بڑا آدمی ہم سے محبت کرنے لگتا ہے، گلیوں میں، چوراہوں میں، نکڑوں میں ہم ذکر کرتے ہیں، فلاں آدمی ہم سے محبت کرتا ہے، ہمارا ریلیشن ہے اس کے ساتھ، ہمارے تعلقات ہیں اس کے ساتھ، اور اللہ جس سے محبت کرنے لگے، اللہ کا جو لاڈلا بن جائے، اس کی خوش نصیبی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ آئیے قرآن کریم سورہ آل عمران آیت نمبر 31 پڑھیے،
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اے نبی اعلان کرو اگر تم لوگ قل انکم تحبون اللہ اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ سے میں محبت کرتا ہوں تو فتبعونی میری اتباع کرو میری بات مانو میری پیروی کرو اگر ایسا کرو گے یحببکم اللہ اللہ تم سے محبت کرے گا اللہ کے چہیتے اور لاڈلے بن جاؤ گے اور جب اللہ کے لاڈلے بن جاؤ گے یغفر لکم ذنوبکم اللہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اس آیت سے بات کلیئر ہو گئی کہ اگر ہم جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کی محبت ہمیں ملے گی. پہلا فائدہ. دوسرا فائدہ اللہ کی رحمت ملے گی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے تو یہ معمولی چیز اللہ کی رحمت. اللہ اکبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تک اللہ کی رحمت نہ ہوگی کوئی شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول آپ بھی کہا ہاں ہاں جب تک میرے ساتھ بھی اللہ کا کرم اللہ کی رحمت نہ ہوگی میں بھی جنت میں نہیں جا سکتا ہوں. غور کرائیں اللہ کی رحمت کی کتنی ضرورت ہے. آج ہم اپنے بزنس کو لے کے حیران و پریشان ہیں اپنی بیوی بچوں کو لے کے حیران پریشان ہیں اپنے دکان اور مکان کو لے کے حیران پریشان ہیں اپنی باڈی اور اپنے جسم کو لے کے حیران و پریشان ہیں. کیوں؟ اللہ کی رحمت ہمارے اوپر نہیں ہے. اگر رحم و کرم اللہ کا ہو جائے ساری پریشانی دور ہو جائے سارا بیڑا ہمارے اوپر سے اٹھ جائے گا میرے بھائیو. اس لیے اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے ہر جگہ ہر وقت ہر ضرورت کے موقع پہ ہمیں اللہ کی رحمت چاہیے. اور اللہ کی رحمت کہاں سے مل رہی ہے؟ قرآن سے پوچھتے ہیں. سورہ آل عمران آیت نمبر 132 کا مطالعہ کیجئے. وَعَتِيُوا اللَّهَ وَعَتِيُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اے لوگو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں تاکہ اللہ کی رحمت آپ کے اوپر ہو تاکہ اللہ تم پر رحم کرے. یعنی اللہ اور اس کے رسول کی جب اطاعت کریں گے اتباع کریں گے تو لازم اس کا فائدہ یہ ملے گا کہ اللہ کی رحمت کی برکھا آپ کے اوپر برسے گی. یہ دو فائدے ہو گئے. تیسرا فائدہ بڑی کامیابی مل جائے گی. اللہ اکبر. بڑی کامیابی کیا سمجھتے ہیں؟ بڑی کامیابی ہے کہ ممبئی کے اندر بہت بڑھیا فلیٹ ہم نے لے لیا ہے مالدار ہو گئے ہیں پیسے آ گئے ہیں سیٹھ جی بن گئے ہیں. اگر مالداری معیار ہے بڑی کامیابی کی قارون سے بڑھ کے مالدار کوئی نہیں گزرا. قرآن نے قارون کی داستان کو بیان کیا ہے کہ ایک جماعت بڑی جماعت بڑی مشکل سے اس کے خزانے کی چابیوں کو اٹھایا کرتی تھی لیکن اللہ کے غضب کا اتنا بڑا شکار ہوا کہ قیامت تک وہ زمین میں دھستا ہوا چلا جائے گا. بڑی کامیابی کس کو سمجھ رہے ہیں؟ بڑی کامیابی حکومت مل گئی ہمارے ہاتھ میں سلطنت آ گئی ہم کسی چیز کے مالک بن بیٹھے کامیاب ہو گئے. نہیں. اگر حکومت سلطنت سے بڑی کامیابی ملتی تو فرعون سے بڑی حکومت کسی کو نہ ملی تھی. فرعون سب سے بڑا ظالم بادشاہ گزرا ہے اتنی بڑی حکومت اور سلطنت کسی کو نہیں ملی تھی لیکن اللہ کے غضب کا شکار ہوا اور قیامت تک کے لیے بطور عبرت اور نصیحت کے اللہ نے اس کو قائم اور دائم رکھا. سورہ ہود میں اللہ رب العالمین نے اس چیز کا تذکرہ کیا ہے. پتا چلا کہ بڑی کامیابی یہ نہیں ہے کہ مال اور دولت مل جائے بڑی کامیابی یہ نہیں کہ حکومت اور سلطنت مل جائے. بڑی کامیابی کیا ہے؟ بڑی کامیابی یہ ہے کہ دنیا کی پریشانیوں سے چھٹکارا پا جائے دنیا کی زندگی بھی آرام سے گزر جائے قبر کی منزل بھی آرام سے گزر جائے میدان محشر کی سختیوں سے محفوظ ہو جائیں اور لاسٹ میں چل کے جنت الفردوس میں داخلہ مل جائے. یہ کہاں سے ملے گی؟ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. کون کہتا ہے؟ اللہ رب العالمین. سورہ احزاب آیت نمبر 71 کھول کر کے دیکھے اللہ رب العالمین نے اعلان کیا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. اللہ اکبر. اے ایمان والو جب بھی تم کہو تو درست بات کہو. جب درست بات کہو گے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو گے درست بات کہو گے تو یقین رکھو جب اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہوگی تو فقد فاز فوزا عظیما. قرآن بشارت دے رہا ہے تمہیں بہت بڑی کامیابی مل جائے گی. اللہ اکبر. یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی اتباع کریں تب ہمیں بڑی کامیابی ملے گی. تین فائدے ہو گئے. چوتھا فائدہ ہمیں جنت مل جائے گی اتباع رسول سے. اللہ اکبر. دلیل آؤ صحیح مسلم کی حدیث سناتا ہوں. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا قالوا یا رسول اللہ ومن یابا قال من اعطانی دخل الجنہ ومن اسانی فقد عبا. رواہ مسلم.
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جتنے بے امتی ہیں نبی کے ماننے والے ہیں نبی کے کلمہ پڑھنے والے سب جنتی. اللہ اکبر, کتنے خوش نصیب امت محمدیہ کے لوگ. الا ہاں کچھ بد نصیب بھی ہیں کلمہ پڑھنے والے. من ابا, جو انکار کر دے اللہ کے نبی کا. قالوا من یابا, اللہ کے رسول آپ کا کلمہ پڑھنے کے بعد آپ کی اتباع نہ کرے گا, آپ کی پیروی نہ کرے گا, آپ کے مطابق نہ چلے گا. صحابہ کے سمجھ سے باہر تھی کہ نبی کا کلمہ پڑھ کے نبی کا مخالف بنے, کیونکہ اس دور میں یہ 73 فرقے نہیں آئے ہوئے تھے. اس دور میں نبی کو چھوڑ کر کسی اور کی بات نہیں مانی جاتی تھی. آج کا دور ہے کہ بتایا جائے کہ نبی کی اتباع کرو, نبی کی بات مانو. عجیب شخص ہے, ہمارے دادا پر دادا تو اس کی مانتے تھے, بزرگوں کی چلتی تھی, ہمارے باپ دادا تو یہ دین پیش کیے, آج تو نئی بات بتا رہا ہے. استغفر اللہ, یہ مسلمانوں کی حالت. ذرا نبی کی حدیث سنیں, کہا سارے امتی جنت میں ہوں گے مگر جس نے انکار کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کون انکار کرے گا؟ کہا دراصل جس نے میری اطاعت کی وہ میرا مطیع اور فرما بردار ہوگا, میرے سنتوں کو ماننے والا ہوگا, اور جس نے میری باتوں کا انکار کر دیا وہ دراصل میرا نافرمان ہوگا. اس بنیاد پہ ہم اپنے معاشرے کو چیک کر سکتے ہیں کہ آج مسلمانوں کی اکثریت جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے کیسے منہ موڑی ہوئی ہے. نبی کی حدیث کس طرح مسلمانوں کے معاشرے پہ سچی اور فٹ بیٹھ رہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع جو لازم تھی, جو ضروری تھی, جو فرض تھی, اس کو چھوڑ کر کے ہم نبی کے امتیوں کی اتباع اپنے اوپر لازم اور فرض قرار دے رہے ہیں. یہ چوتھا فائدہ ہو گیا. پانچواں اور آخری فائدہ دیکھیے. پانچواں اور آخری فائدہ, جنت ہی نہیں جنت میں اونچا مقام نبیوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, اولیاء کے ساتھ جگہ ملے گی. اللہ اکبر, نبی کا اتباع اور پیروی کرنے والا کتنا بڑا خوش نصیب ہے کہ اسے جنت کی بشارت صرف نہیں ملی, جنت میں اونچے اونچے مقامات جو نبیوں کے لیے, شہیدوں کے لیے, صدیقین اور اولیاء کے لیے خاص ہے وہ جگہ ملیں گی. دلیل سورہ نساء آیت نمبر 69 کھول کر کے دیکھیں, 69 آیت نمبر دیکھیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شان نزول اس کی بیان کی ہے. شان نزول ہے اس آیت کریمہ کا, پہلے ترجمہ دیکھ لیں. جو اللہ اور اس کے رسول کی اتباع کرے گا یہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے. اللہ کا انعام نبیوں, صدیقین, شہداء, صالحین کا ہوا ہے, اور یہ کتنے بہترین رفیق اور ساتھی ہوں گے اگر جنت میں آپ کو ان کے ساتھ جگہ مل جائے. یہ آیت کریمہ کا شان نزول کیا ہے؟ ابن مردوہ نے مجموع الزوائد کے اندر, کتاب التفسیر کے اندر, سورہ نساء کی تفسیر جہاں کی ہے وہاں ابن مردوہ نے اس کا شان نزول بیان کیا ہے. کیا شان نزول ہے ذرا دیکھیں. مائی عائشہ اس حدیث کی راویہ ہیں, کہتی ہیں جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے, کیا کہتا ہے؟ اے اللہ کے نبی, انک لا حب الی من نفسی واحب الی من اہلی واحب الی من ولدی. اے اللہ کے رسول, میں آپ سے محبت کس طرح کر رہا ہوں؟ اپنے جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت, اپنے اہل و عیال سے بھی زیادہ, اپنی اولاد سے بھی زیادہ. انک اذا کنت فی البیت فاذکرک. اے اللہ کے نبی, جب میں اپنے گھر کے اندر ہوتا ہوں آپ کی یاد مجھے تڑپاتی ہے. اے اللہ کے نبی, میں فوراً بھاگتا ہوا آپ کے پاس آتا ہوں, آپ کا دیدار کر لیتا ہوں, میری محبت کی پیاس بجھ جاتی ہے. لیکن اذا ذکرت موتی و موتک, صحابی کی گستاخی دیکھیے, آج کے نبی کی موت ہو گئی ہے, بہت بڑا گستاخ ہے. گویا نعوذ باللہ صحابی گستاخی نبی کے سامنے کر رہے ہیں. قرآن نے نبی کے لیے موت کا لفظ ذکر کیا, گویا نعوذ باللہ پہلا گستاخ قرآن ہے, نبی کی گستاخی اللہ کر رہا ہے؟ نہیں, یہ گستاخی ان لوگوں کی ہے جو قرآن و حدیث سے دوری رکھتے ہیں. صحابی کہہ رہے ہیں ذکر تو موتی و موتک. اے اللہ کے نبی, جب میں آپ کے موت کا اور اپنے موت کا ذکر کرتا ہوں میں سوچتا ہوں رفعت مع النبیین, آپ جنت میں تو نبیوں کی جگہ پہ ہوں گے, آپ تو سید الانبیاء ہیں, آپ تو شفیع المذنبین ہیں, آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے قیامت تک آپ کے برابر تو کوئی آیا ہی نہیں ہے, آپ کا تو اتنا اونچا مقام ہوگا. وَإِنَّا اِذَا دَخَلْتُ الْجَنَّةِ خشیت اللہ اراک, اگر میں جنت میں گیا بھی تو مجھے ڈر اور خطرہ ہے کہ میں آپ کا دیدار نہیں کر سکوں گا, آپ کو دیکھ نہیں سکوں گا. فلم يرد علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی نزل جبرائیل بهذه الآیہ. اللہ کے نبی نے اپنے اس چاہنے والے کا کوئی جواب نہیں دیا یہاں تک کہ رحمت الہی جوش میں آتی ہے. اللہ جبریل امین کو بھیجتا ہے کہ جاؤ اس محب سے کہہ دو, اس محبت کرنے والے سے کہہ دو کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اتباع کرو گے تو دنیا میں جیسے رسول کا دیدار کر رہے ہو
ہو کل قیامت کے دن بھی اس اللہ کے نبی کا دیدار کرو گے، نبی کے ساتھ تمہیں جنت ملے گی۔ اللہ اکبر، پتا چلا کہ محبت کے نعرے لگا دینا، نعرے رسالت، اللہ اکبر، نبی کا نام آئے تو چوم لینا انگوٹھا، نبی کے لیے سال میں ایک مرتبہ جھنڈی لے کر کے گلیوں میں نکلنا، اس سے کچھ نہیں ملنے والا ہے۔ یہ اتباع رسول کا مفہوم نہیں ہے، یہ سراسر دھوکا ہے، یہ نبی کے ساتھ غداری ہے۔ حقیقی محبت رسول کا معیار یہ ہے کہ ہم زندگی کے ہر پہلو میں جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو لازم اور ضروری قرار دیں۔ قرآن ہمیں یہی بتا رہا ہے کہ اگر ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو لازم اور ضروری قرار دیا تو انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، اور کل قیامت کے دن نبیوں، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہمیں جگہ ملے گی۔ یہ تو فائدہ ہو گیا، اب آئیے فائدہ کے ساتھ کچھ ٹائم بچا ہے نقصانات بھی دیکھ لیں، کیونکہ فائدہ اور نقصان دونوں سمجھنا ضروری ہوتا ہے۔ اگر فائدے فائدے سمجھ لیں، نقصان نہ فائدہ سمجھے تو مزہ نہیں آتا ہے، اس لیے پوری وضاحت کے لیے میں نقصانات بھی بتاتا چل رہا ہوں۔ آئیے نقصان دیکھیں۔ پہلا نقصان، خطرہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہم ہٹ جائیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی سے نکلنے کا خطرہ ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر، نقصان کتنا زبردست دیکھیں آپ۔ ہر آدمی، یہ خواہش ہماری ہوتی ہے کہ ہم نبی کے امتی ہیں، خوشی ہوتی ہے کہ نبی کے ماننے والے ہیں، اور بدنصیب جو نبی کا اتباع نہیں کر رہا ہے، برابر خطرہ ہے کہ نبی کے طریقے سے، نبی کے راستے سے ہٹ جائے۔ دلیل صحیح مسلم کی روایت، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں جاء ثلاثۃ رحت الی ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تین لوگوں کی جماعت بن کے اللہ کے نبی کی بیویوں کے پاس پہنچے، تین صحابی اللہ کے نبی کی بیویوں کے پاس پہنچے۔ کیوں؟ یسالون عن عبادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مقصد تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی کتنی عبادت کرتے ہیں، ذرا نبی کی بیویوں سے تو پوچھیں۔ تنہائی میں جب ہوتے ہیں اللہ کے نبی، جب اپنے فیملی، اپنے بچوں میں ہوتے ہیں، وہاں عبادت کا کیا حال ہوتا ہے؟ نظروں کے سامنے جو کچھ کرتے تو دیکھتے ہیں، لیکن تنہائی میں کیا خاص وظیفہ نبی کا ہوتا ہے؟ نبی کی بیویوں سے رپورٹ لینے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں نے بتایا کہ بھائی اللہ کے نبی ایسی عبادت کرتے ہیں کہ پیروں میں سوجن آ جاتا ہے، آپ ایک ایک رکعت میں کئی کئی پارے پڑھ ڈالتے ہیں۔ جب یہ صحابہ نے سنا تو کیا کہا؟ کانہم تقالوہا، جب انہوں نے یہ سنا تو اپنے آپ کو کمتر سمجھا، کائنا نحن من النبی صلی اللہ علیہ وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، ارے ہم اور نبی، اللہ کے نبی کا اتنا بڑا مقام، آپ کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے ہیں، آپ معصوم عن الخطا ہیں، اللہ اکبر، اس کے باوجود بھی اتنی عبادت، ہم نبی کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، ہم تو کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں۔ ایک نے کیا فوری فیصلہ لیا، فاصلی اللیل ابدا، آج کی تاریخ سے میں پوری رات نماز ہی نماز پڑھتا رہوں گا۔ ایک نے کہا انا اصوم ولا افطر، میں آج کی تاریخ سے روزہ ہی رکھوں گا، افطاری نہیں کروں گا۔ ایک نے کہا اعتزل النساء فلا اتجوز ابدا، میں عورت سے الگ رہوں گا، شادی بیاہ کے جھمیلے میں نہیں پڑوں گا، میں شادی نہیں کر سکتا، عورت سے ہی الگ رہوں گا۔ تینوں کہہ کر کے چلے گئے۔ اللہ کے نبی اپنی فیملی میں واپس آتے ہیں، اللہ کے نبی کی بیویاں بیان کرتی ہیں کہ کچھ صحابی آئے تھے، انہوں نے اس طرح کی بات کہی تھی۔ اللہ کے نبی، فخرج الیہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال انتم الذی قلتم کذا وکذا، اللہ کے نبی نکلتے ہیں، مسجد میں آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جامع بیان کرتے ہیں، ایک جامع نصیحت کرتے ہیں، کہا تم لوگوں نے ایسی بات کہی ہے، تم لوگوں نے، نبی کو معلوم تھا یہ صحابی تھے لیکن نام نہیں بتایا، یہ طریقہ نبی کے نصیحت کرنے کا، کہا تم لوگوں نے ایسی بات کہی ہے، واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم للہ، اللہ کی قسم میں اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا، اللہ کا تقوی میرے دل میں سب سے زیادہ ہے، لیکن میری حالت کیا ہے، اصلی لیلا وارقد، میں رات کو تہجد بھی پڑھتا ہوں، رات کو سوتا بھی ہوں، اصوم و افطر، میں روزہ بھی رکھتا ہوں، روزہ چھوڑ بھی دیتا ہوں، اتجوز النساء، میں نے شادی بھی کر رکھی ہے، فمن راغب عن سنتی فلیس منی، میرا طریقہ تو یہ ہے کہ رات کو نمازیں بھی پڑھی جائے، رات کو سویا بھی جائے، میرا طریقہ تو یہ ہے روزہ رکھا جائے، روزہ چھوڑ بھی دیا جائے، میرا طریقہ تو یہ ہے کہ نکاح شادی بیاہ بھی کیا جائے جب طاقت اللہ دے۔ اگر اس طریقے کو چھوڑ کر دین میں کوئی نیا طریقہ لاؤ گے، منچاہی منمانی بناؤ گے، تو میرے طریقے سے ہٹ جانے والے بن جاؤ گے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی دھمکی ہے۔ آج کہتے ہیں لوگ، ارے فلا ولی نے ایک وضو سے 40 سال نمازیں پڑھی، وہ ولی نہیں، وہ شیطان ہو سکتا ہے، میرے نبی نے تو ایک رات کی اجازت نہیں دی، کہا میرا طریقہ رات کو عبادت بھی کیا جائے، سویا جائے، اور تیرا ولی ایسا کہ 40 سال کی نمازیں ایک وضو سے پڑھ رہا ہے، یہ شیطان ہو سکتا ہے، بدماش ہو سکتا ہے، اللہ کا ولی ہرگز ایسی مخالفت جناب محمد عربی صلی اللہ
اللہ علیہ وسلم کی نہیں کر سکتا ہے میرے بھائیو. پتا چلا کہ نبی کی اتباع کو اگر ہم نے لازم نہیں پکڑا تو سب سے پہلا جھٹکا یہ نکلے گا کہ ہم نبی کے طریقے سے ہی نکل گئے. دوسرا نقصان ہلاکت اور تباہی, مکمل ہلاکت اور تباہی. آج مسلمانوں پہ چاروں طرف سے ہلاکت اور تباہی آ رہی ہے, بربادی آ رہی ہے. مولی گاجر کی طرح کاٹا جا رہا ہے, ان کی کوئی حیثیت نہیں, مچھر کے پر کی ان کی حیثیت ہو رہی ہے. کیوں؟ ہم نے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو چھوڑ دیا. نبی کی جیونی پڑھ کر کے دیکھیں, اگر وقتی طور سے صحابہ نے بھی نبی کی مخالفت کی ہے تو جنگ جیتی ہوئی ہار گئے ہیں. اگر نبی کی مخالفت ہوئی ہے تو وہ شخص جس کو نبی نے کہا تھا اپنے سیدھے ہاتھ سے کھانا کھا, اس نے کہا نہیں کھاؤں گا. اللہ کے نبی نے کہا اللہ کرے تو نہ کھا پائے. صحابی کا بیان ہے کہ وہ پوری زندگی سیدھے ہاتھ سے کھانے کی کوشش کرتا رہا لیکن نبی کی بد دعا کی وجہ سے نہیں کھا سکا. یہ وقتی پریشانی آئی نبی کی مخالفت پہ. آج ہم پوری زندگی کے ہر شعبے میں نبی کی مخالفت کر رہے ہیں تو میرے بھائیوں کتنی پریشانی ہمارے ساتھ آئے گی. مکمل ہلاکت نہیں ہوگی, ان کے چہروں کو جہنم میں الٹا پلٹا جائے گا, چہرے کو جہنم کے اندر جھلسایا جائے گا. کیا کہیں گے؟ اے کاش اطعنا اللہ واطعنا الرسول, اے کاش ہم نے اللہ کی اتباع کو ہوتی, اے کاش ہم نے رسول کی اتباع کی ہوتی. تب ان کو یاد آئے گا کہ ہم تو کس کے گلا کا پٹا ڈال کے گھوم رہے تھے, ہم تو کس کی بات مان رہے تھے, ہم کس پیر فقیر کے دربار پہ جا رہے تھے, آج ہم سے بہت بھول ہوئی. کاش ہم نے اللہ اس کے رسول کی بات مانی ہوتی تب آج ہم جہنم میں نہ جاتے. آپ دیکھیں کتنا زبردست نقصان ہے. یہ نقصان سوچتے ہیں دولت ہے ہمارے پاس, مال ہے, اگر مال ہے تو ہم پہن سکتے ہیں. حالانکہ اسلام نے سونا مردوں کے لیے حرام, عورتوں کے لیے جائز قرار دیا ہے. اللہ کے نبی نے دیکھا ایک نوجوان سونے کی انگوٹھی پہن رکھا ہے, اللہ کے نبی گئے فنزعہ فطرحہ, ہاتھوں سے اس کے سونے کی انگوٹھی نکالا اور نکال کر کے اللہ کے نبی نے پھینک دیا اور کیا کہا؟ کہا تم جہنم کا ٹکڑا لے کر کے اپنے ہاتھوں میں ڈال رہے ہو. اللہ اکبر, اتنی سخت دھمکی دی. اب اللہ کے نبی چلے گئے اور جانے کے بعد کسی نے کہا, کیا کہا؟ خود خاتمہ کا انتفع بھی. ارے بھائی, سونے کی انگوٹھی ہے, اتنی قیمتی چیز ہے, اللہ کے نبی نے پھینکا ہے, اپنی بیوی کو اٹھا کے دے دو, اپنے بچوں کو اٹھا کے دے دو, اپنے لڑکیوں کو, اپنی عورتوں کو اٹھا کر کے دے دو, تمہارے گھر پہ جو تمہاری ماں بہن ہے وہ تو استعمال کر سکتی ہے. کیا کہا؟ اللہ اکبر. صحابی کا جذبہ دیکھیے, واللہ لا خذہ ابدا وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اے میرے دوست, اے میرے ساتھی, جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انگوٹھی پہ ناراضگی کا اظہار کر دیا, نبی اگر دیتے تو کہتے یہ اپنی بہن کو پہنا دینا, اپنی بیٹی کو پہنا دینا, اپنی بیوی کو پہنا دینا, لیکن میرے نبی ناراض ہو کے اس کو پھینک دیے ہیں. اب اس سونے کی انگوٹھی کی کوئی قیمت نہیں میرے نزدیک, میں اس کو نہیں لے سکتا ہوں, اللہ کی قسم ہرگز نہیں لے سکتا ہوں. اللہ اکبر. دیکھیے جذبہ اطاعت, دیکھیے جذبہ اتباع. آج آدمی مال کے چکر میں کتنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر رہا ہے, مال کے چکر میں کتنے کتنے کونے وہ جا رہا ہے, مال کے چکر میں کتنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی دھجیاں اڑا رہا ہے. ذرا اس صحابی کا جذبہ دیکھیے جس کے ہاں سونے کی کوئی حیثیت نہیں نبی کے سامنے. یہ جذبہ, یہ اتباع تھا. اس لیے تو صحابہ کو جنت میں بشارت ملی تھی دنیا میں. اس لیے تو نبی نے کہا تھا اگر میرے صحابہ کو گالی دے گا اس کی خیر نہیں ہے, اس کی خیریت نہیں ہے. اس لیے تو صحابہ کو کہا گیا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گئے یا اللہ سے راضی ہو گئے. کیوں؟ ان کا ظاہر اور باطن یکساں تھا. ایسا نہیں کہ دیکھنے میں کچھ اور اندر کچھ ہو. آج ہمارے اندر بھی یہی جذبہ ہو جائے تو انشاءاللہ ہم بھی جنت کے مستحق ہوں گے, انشاءاللہ ہماری زندگیوں سے پریشانی دور ہوگی. مسلمانوں, ضرورت اس بات کی ہے آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی متبع سنت والے بن جائے, انشاءاللہ یہ فائدہ آپ کو ملے گا. اب آئیے آخری روایت, ہماری مائیں اور بہنیں بھی موجود ہیں جیسا کہ ہمارے امتیاز بھائی نے ذکر کیا ہے, بتایا ہے. آئیے ہماری مائیں اور بہنیں آخری حدیث سن لیں. آپ کے لیے یہ خصوصی حدیث ہے کہ صرف اتباع رسول مردوں کے لیے نہیں ہے, عورتوں کے لیے بھی ہے. کئی عورتوں نے ایسی اتباع کی ہے کہ اس کی مثال ملنی نادر ہے, اس کی مثال ملنی ناممکن ہے. ایسی اتباع کی ہے. آپ بھی اگر اس طرح کی اتباع کرو گی کامیابی آپ کو ملے گی. آئیے ایک عورت کا اتباع ہم بتاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتی ہے, ابو داؤد کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتی ہے, وماہا ابنت اللہ وفی یدی ابنتہا مسکتان غلیظتان من ذہبن. عورت کے ساتھ اس کی لڑکی بھی ہے, اس کی بچی بھی ہے, اور وہ بچی اس کی حالت یہ ہے کہ اس نے اپنے دونوں ہاتھ میں سونے کے دو موٹے موٹے کنگن پہن رکھے ہیں. اللہ کے رسول نے کہا اتو اتینا زکاۃ ہذا,
اے عورت یہ موٹے موٹے سونے کے کنگن جو تیرے بچی نے پہن رکھا ہے کیا اس کا زکات دیتی ہو؟ قالت لا اللہ کے رسول نہیں زکات تو نہیں دیتے ہیں. آپ نے کیا کہا؟ ایسرک ان یصورک اللہ بهما یوم القیامت سوارین من نار. اے عورت تجھے پسند ہے کہ تیری یہ لڑکی جو آج سونے کے کنگن کو پہن کے دندناتے پھر رہی ہے بہت خوبصورت لگ رہی ہے تیرے نزدیک, کل قیامت کے دن اللہ اس کے بغلے میں دو آگ کا کنگن اس کو پہنائے گا, جہنم کا ٹکڑا دو آگ کا پہنایا جائے گا, تجھے پسند ہے؟ اللہ اکبر. جب عورت نے یہ سنا, حدیث کے الفاظ بتاتے ہیں, فخلعتهما فالقتهما الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم وقالتهما للہ للہ عز وجل ولرسوله. نکالا اس عورت نے کھٹا کھٹ اپنے کنگنوں کو, اللہ کے رسول بات ایسی ہے تو لیجئے یہ اللہ کے راستے میں خیرات کرتی ہوں, میں اللہ کے راستے میں قربان کرتی ہوں, اس سونے کی کوئی حیثیت اور حقیقت میرے نزدیک نہیں ہے. اللہ اکبر. میری ماں اور بہنوں آپ دیکھو, جذبہ دیکھو, آج ہماری ماں اور بہنوں کے پاس بھی خوب دولت اللہ نے دیا ہے, ان کو بھی چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. یہ میری باتیں تھیں جو کتاب و سنت کی روشنی میں ہم نے رکھی ہے. میں شکر گزار ہوں آپ تمام حضرات کا کہ آپ نے ہماری باتوں کو بغور سنا. میں آئی آئی سی کے جو اصل ذمہ دار ہیں ان کا بھی شکر گزار, اور ان کے جو معاونین ہیں میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک دینی موقع ہمیں عطا فرمایا, کچھ باتیں کتاب و سنت کی پہنچانے کے لیے ایک موقع دیا. اللہ رب العالمین اس سینٹر کو ہمیشہ کے لیے ترقی عطا فرما, اللہ حاسدوں کے نظر سے بچا, اللہ رب العالمین دین کے کاموں کو آگے بڑھا, اللہ ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں اللہ اسے درگزر فرما, اللہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم.